बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइंस। किसानों ने हुकूमत की नई तजवीजें रद्द कर दी। एहतजाज तेज करने का ऐलान। पूरे मुल्क के किसानों से कहा दिल्ली आएं। 12 दिसंबर को टोल प्लाजास पर कब्जा कर लिया जाएगा। दिल्ली जयपुर हाईवे ब्लॉक कर दी जाएगी। बहरान हल करने के लिए अमित शाह की कोशिशें नाकाम। हुकूमत ने एमएसपी बरकरार रखने के लिए तहरीरी यकीन दहानी कराई थी। अरब मुल्क अमरीका यूरोप की मुदाखलत के बगैर ईरान से सीधे बातचीत करें। जवाद जरीफ ने की पेशकश। अमरीका हथियार बेचने के लिए यमनियों का कत्लेआम करा रहा है। अल-हुसी लीडर ने लगाया इल्जाम। अमेरिका के कोविड केस 15 मिलियन हो गए। बाइडेन ने कहा पहले 100 दिनों में 100 मिलियन वैक्सीन दिए जाएंगे। अमेरिका ईरान को वैक्सीन और दवाएं खरीदने से रोक रहा है। हसन रूहानी ने लगाया इल्जाम। इंडिया में 32,000 नए कोविड केस। हैदराबाद में 64 बैरूनी सिफारतकारों को वैक्सीन बनाने वाली कंपनी का दौरा कराया गया। कश्मीर के पुलवामा में झड़प। अल-बदर के 3 मिलिटेंट्स हलाक। बारामूला में ग्रेनेड हमला, 3 सिविलियन जख्मी। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। किसान लीडर्स ने हुकूमत की नई तजवीज़ों को रद्द कर दिया है और ऐलान किया है कि वो अपने एहतजाज में शिद्दत पैदा करेंगे। इस एहतजाज के तहत 12 दिसंबर को दिल्ली जयपुर हाईवे ब्लॉक कर दी जाएगी और मुल्क भर के टोल प्लाजास पर कब्जा कर लिया जाएगा। किसानों की एक मीटिंग के बाद यह ऐलान किया गया। इस मीटिंग में हुकूमत की तजवीज़ों पर गौर किया गया। किसान लीडर्स ने कहा कि वो इन तजवीज़ों को रद्द कर रहे हैं। किसान लीडर्स ने कहा कि 12 दिसंबर को पूरे मुल्क में टोल प्लाजास को फ्री या मुफ्त कर दिया जाएगा। 14 दिसंबर को नॉर्थ इंडिया के किसानों से कहा जाएगा कि वो दिल्ली आएं। किसानों ने अपने एहतजाज में मजीद शिद्दत का ऐलान किया। 14 दिसंबर को बीजेपी के दफ्तरों का घेराव किया जाएगा और मुल्क के कई हिस्सों में मुजाहरे किए जाएंगे। सिंघू सरहद पर मीडिया से बातचीत करते हुए किसान लीडर्स ने कहा कि हम मुल्क के दूसरे हिस्सों के किसानों से भी अपील कर रहे हैं कि वो दिल्ली आएं। किसान लीडर्स ने कहा कि हुकूमत की तजवीज़ों में कोई नई बात नहीं है। उन्होंने इस इल्ज़ाम को दोहराया कि बीजेपी कॉरपोरेट्स की मदद कर रही है। उन्होंने ये भी कहा कि हुकूमत की नई तजवीज़ किसानों की तौहीन है। उन्होंने रिलायंस और जियो के प्रोडक्ट्स का बॉयकॉट करने का भी ऐलान किया और कहा कि इस एजिटेशन को कौमी सतह पर ले जाया जाएगा। एहतजाजी लीडर्स ने कहा कि वो ज़राई क़वानीन बर्खास्त होने तक अपना एहतजाज जारी रखेंगे। ये जो सरकार की ओर से प्रपोजल आई है, हम सब ने फैसला किया है, उसको देखा है, उसको हम पूरी तरह से रद्द करते हैं। अगर सरकार दोबारा कोई प्रपोजल भेजती है तो उसके बारे में विचार करेंगे। दूसरा फैसला ये हुआ है, जियो सिम, जियो के जो जितने भी प्रोडक्ट हैं पूरे देश में नेशनल लेवल पर जो मॉल्स है सभी का बाइकाट करेंगे। पूरे देश में एक दिन का जिला हेडक्वार्टर पर मोर्चा लगेगा। 14 तारीख शुक्रवार को उनको घेरेंगे और वहां मोर्चा लगेगा। सोमवार पूरे देश में लगातार रोष प्रदर्शन जारी रहेंगे। पंजाब, हरियाणा, यूपी, एमपी, राजस्थान और अदर स्टेट जहां पर पूरे रोष प्रदर्शन जारी रहेंगे।
اس سے پہلے ایگریکلچر لاس کے خلاف احتجاج کرنے والے کسانوں کے سامنے حکومت نے بعض تجویزیں رکھیں. بتایا گیا کہ حکومت نے کم سے کم امدادی قیمت یا MSP کے بارے میں تحریری یقین دہانی کرانے سے اتفاق کیا. حکومت نے یہ بھی کہا کہ ایگریکلچر لاز میں بعض ضروری تبدیلیاں کی جائیں گی. پچھلے 14 دنوں سے دہلی کی سرحدوں پر کسان زرعی قوانین کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں. کسانوں اور حکومت کے نمائندوں کے درمیان چہارشنبے کو ہونے والی بات چیت برخاست کر دی گئی، لیکن کسان لیڈرز کی ایک میٹنگ ہوئی جس میں حکومت کی تازہ تجویزوں پر غور کیا گیا. ایک دن پہلے مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے کسان لیڈر سے بات چیت کی تھی جس میں کوئی اتفاق رائے نہیں ہو سکا تھا. کسان لیڈرز نے زور دے کر کہا تھا کہ حکومت اس بارے میں ہاں یا نہ میں جواب دے کہ کیا وہ زرعی قوانین برخاست کرے گی. حکومت قوانین کو برخاست کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اور بعض تبدیلیوں کی حکومت نے پیشکش کی جسے کسانوں نے رد کر دیا. وزیر داخلہ امت شاہ نے کسانوں کے بھارت بند کے درمیان بات چیت کی پیشکش کی تھی اور رات میں کسان لیڈرز کے گروپ کے ساتھ میٹنگ کی تھی. مرکزی حکومت نے ایک تجویز کا مسودہ کسان لیڈرز تک پہنچایا تھا. اس مسودے میں مرکزی حکومت نے کہا تھا کہ MSP سسٹم کی برقراری کے لیے تحریری یقین دہانی کرائی جائے گی. کسانوں کو ڈر ہے کہ نئے زرعی قوانین سے کم امدادی قیمت یا MSP کا طریقہ ختم ہو جائے گا، لیکن حکومت نے کہا ہے کہ ایسا نہیں ہوگا. حکومت کا کہنا ہے کہ وہ کم سے کم 7 نکات پر ضروری تبدیلیوں کے لیے تیار ہے. کسانوں کو یہ بھی یقین دلایا گیا کہ حکومت منڈی سسٹم ختم ہونے کے بارے میں ان کی تشویش دور کرے گی. اس دوران کسانوں کے کیمپ میں حکومت کی تجویزوں پر زیادہ جوش و خروش کا مظاہرہ نہیں کیا گیا اور آخر کار کسان لیڈرز کی میٹنگ کے بعد ان تجویزوں کو رد کر دیا گیا. اپوزیشن لیڈرز کے ایک گروپ نے صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند سے ملاقات کرتے ہوئے کسانوں کے مسائل پر نمائندگی کی اور مطالبہ کیا کہ حکومت نے جو زرعی قوانین منظور کیے ہیں انہیں منسوخ کر دیا جائے. اس ڈیلیگیشن میں کانگریس لیڈر راہل گاندھی بھی شامل تھے. We met the President and we informed him of our view regarding these bills. And we said that it is very important that these bills are taken back. A couple of points we mentioned to the President. The first was the manner in which these bills were passed. Without any discussion, without a conversation with the opposition parties, and certainly without a discussion with the Kisans of this country who have built this country. So the way the bills were imposed, we see it as an insult to the Kisans of this country. اب بات کرتے ہیں مڈل ایسٹ کی. ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف نے پڑوسی عرب ملکوں سے کہا ہے کہ وہ غیر ملکی دخل اندازی کے بغیر خطے کے حالات پر بات چیت کریں. جواد ظریف نے ٹویٹر پر پڑوسی عرب ملکوں سے کہا کہ وہ امریکہ اور 3 یورپی ملکوں برطانیہ، فرانس اور جرمنی کو علاقائی بات چیت سے الگ رکھیں کیونکہ یہ وہی ملک ہے جن کی وجہ سے مسائل پیدا ہوئے ہیں. ایرانی وزیر نے کہا کہ خطے کے ملک بیرونی دخل اندازی کے بغیر سیدھے طور پر ایران سے بات چیت کر سکتے ہیں. جواد ظریف نے ایک مرتبہ پھر خلیج فارس میں سیکیورٹی کو بڑھاوا دینے کے لیے تہران کی پہل پر عمل کی اہمیت پر زور دیا. ایرانی صدر حسن روحانی نے ستمبر 2019 میں UN جنرل اسمبلی سے خطاب کرتے ہوئے سب سے پہلے یہ پہل پیش کی تھی جسے امید یا ہوپ کا نام دیا گیا تھا. اس پہل کے تحت خطے کے تمام ملکوں کو اس پہل کا حصہ بننے کی دعوت دی گئی تھی. جواد ظریف نے اس سے پہلے عربی زبان میں ایک ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ ایران خطے کے بارے میں مغربی ملکوں کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں کرے گا. یمن کے الحوثیوں نے کہا ہے کہ امریکہ اپنے ہتھیاروں کو بیچنے کے لیے یمن کے لوگوں کا قتل عام کرا رہا ہے. الحوثی لیڈر نے یہ بھی الزام لگایا کہ امریکہ اسرائیل کے منصوبوں کو آگے بڑھا رہا ہے. المسیرہ ٹیلی ویژن نیٹ ورک نے الحوثی لیڈر کے حوالے سے یہ بات کہی اور انہوں نے کہا کہ امریکہ، سعودی عرب اور UAE کا اتحاد روزانہ اپنی جارحیت کے ذریعے یمنیوں کو ہلاک کر رہے ہیں. جب یمنی جاگتے ہیں تو وہ امریکی بموں کے دھماکوں کی آوازیں سنتے ہیں، وہ زہریلی گیس سے متاثر ہوتے ہیں، بڑے پیمانے پر ہلاکتیں دیکھتے ہیں، عورتوں، بچوں اور بوڑھوں کو بھی مارا جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ امریکی عہدیداروں نے صنعاء کو ایک خفیہ پیغام بھیجا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ یمن میں امن اور استحکام سعودی عرب کے لیے نہیں بلکہ امریکہ کے ہاتھوں میں ہے. سینئر لیڈر نے کہا کہ
امریکیوں نے اپنے درمیانی لوگوں کے ذریعے ہم تک ایک پیغام پہنچایا جس میں کہا گیا کہ اگر وہ نہیں جھکیں گے اور سعودی عرب کے اطمینان کے مطابق کام نہیں کریں گے تو امن قائم نہیں ہوگا. انہوں نے نوٹ کیا کہ یمن میں امریکہ کے سابق سفیر نے دھمکی دی تھی کہ یمنی ریال کی معیشت اور زیادہ خراب کر دی جائے گی اور اس کی کرنسی کو گھٹا دیا جائے گا. امریکہ نے یمن میں الحوثیوں کے اثر والے علاقوں میں ایران کے سفیر پر پابندیاں لگائی ہیں. امریکہ کے ٹریجری ڈپارٹمنٹ نے کہا کہ ایران جسے سفیر کہتا ہے وہ ریولیوشنری گارڈز کی قدس فورس کے کارکن ہیں. قدس فورس کو ریولیوشنری گارڈز کی بیرونی ونگ سمجھا جاتا ہے. دنیا بھر سے وقتوں کی چھوٹی سے بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ خاص طور پر کووڈ-19 کی خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے گا. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ خبرنامہ دنیا بھر سے اور میں ہوں شجیع اللہ فراست. اس خبرنامے میں ہم آپ کے لیے لاتے ہیں دنیا کے گوشے گوشے سے آپ ہی کی پسند اور دلچسپی کی خبریں. آگے بڑھنے سے پہلے ہیڈ لائنز ایک بار پھر. کسانوں نے حکومت کی نئی تجویزیں رد کر دیں. احتجاج تیز کرنے کا اعلان. پورے ملک کے کسانوں سے کہا دہلی آئیں. 12 دسمبر کو ٹول پلازاز پر قبضہ کر لیا جائے گا. دہلی جے پور ہائی وے بلاک کر دی جائے گی. بحران حل کرنے کے لیے امت شاہ کی کوششیں ناکام. حکومت نے ایم ایس پی برقرار رکھنے کے لیے تحریری یقین دہانی کرائی تھی. عرب ملک امریکہ یورپ کی مداخلت کے بغیر ایران سے سیدھے بات چیت کریں. جواز ظریف نے کی پیشکش. امریکہ ہتھیار بیچنے کے لیے یمنیوں کا قتل عام کرا رہا ہے. الحوثی لیڈر نے لگایا الزام. امریکہ کے کووڈ کیس 15 ملین ہو گئے. بائیڈن نے کہا پہلے 100 دنوں میں 100 ملین ویکسینز دیے جائیں گے. امریکہ ایران کو ویکسین اور دوائیں خریدنے سے روک رہا ہے. حسن روحانی نے لگایا الزام. انڈیا میں 32,000 نئے کووڈ کیس. حیدرآباد میں 64 بیرونی سفارتکاروں کو ویکسین بنانے والی کمپنی کا دورہ کرایا گیا. کشمیر کے پلوامہ میں جھڑپ. البدر کے 3 ملیٹنٹس ہلاک. بارامولہ میں گرینیڈ حملہ. 3 سویلین زخمی. انڈیا کے کووڈ-19 کیسز بڑھ کر 97,35,000 ہو گئے ہیں. ان میں سے 92 لاکھ سے زیادہ لوگ ٹھیک ہو کر ہاسپٹل سے ڈسچارج ہو گئے ہیں. ملک میں کووڈ-19 کا ریکوری ریٹ 94.66% ہے. وزارت صحت نے بتایا کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں 32,080 نئے کووڈ کیس پائے گئے. اسی مدت کے دوران 402 موتیں ہوئیں. اب تک مرنے والوں کی تعداد 1,41,360 ہو گئی ہے. فی الحال انڈیا میں 3,78,900 ایکٹیو کیسز ہیں. ICMR نے بتایا کہ اب تک ملک میں 14 کروڑ 98 لاکھ سے زیادہ ٹیسٹ ہو چکے ہیں. پچھلے 24 گھنٹوں میں دہلی میں 57، مہاراشٹر میں 53، ویسٹ بنگال میں 49، کیرلا میں 31 اور پنجاب میں 30 موتیں ہوئیں. پچھلے 24 گھنٹوں میں 36,000 سے زیادہ مریضوں کو الگ الگ ہاسپٹل سے ڈسچارج کیا گیا.
वजारत खारजा ने 64 सफारतकारों को हैदराबाद में बायोटेक कंपनी का दौरा कराया, जहां कोविड-19 वैक्सीन तैयार की जा रही है। भारत बायोटेक के चेयरमैन ने इन बैरूनी सफारतकारों के सामने कंपनी और वैक्सीन तैयार करने की सरगर्मियों के बारे में और उनकी कामयाबियों के बारे में पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन दिया। यूएई ने कहा है कि चाइना की कोविड-19 वैक्सीन 86% असरदार है। यूएई की वजारत सेहत ने वैक्सीन का जायजा लेने के बाद ये बात कही। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और एस्ट्राजेनेका पहले वैक्सीन साज बन गए हैं, जिन्होंने एक साइंटिफिक मैगजीन में अपने क्लिनिकल ट्रायल्स के नतीजे छापे हैं। एक दिन पहले बरतानिया में कोविड-19 वैक्सीन देने का सिलसिला शुरू हुआ था और ये सिलसिला अब जोरों शोर से जारी है। सबसे पहले बुजुर्गों और हेल्थ वर्कर्स को वैक्सीन दी जा रही है। अमेरिका के कोविड-19 केसेस 15 मिलियन से ज्यादा हो गए हैं। प्रेसिडेंट इलेक्ट जो बाइडेन ने कहा है कि उनकी हुकूमत के पहले 100 दिनों में 100 मिलियन वैक्सीन दिए जाएंगे। बरतानिया में कई नौजवान कोविड-19 वबा के दौरान दिमागी मसाइल का शिकार हो रहे हैं। एक सर्वे के मुताबिक 50% से ज्यादा स्टूडेंट्स ने कहा है कि वबा शुरू होने के बाद से उनके दिमागी सेहत के मसाइल काफी बढ़ गए हैं और उनकी दिमागी सेहत में गिरावट आई है। यूनिसेफ ने कहा है कि कोरोना वायरस से मुकाबला करने वाले मुल्कों को स्कूल्स बंद नहीं करना चाहिए और ये बहुत गलत रिस्पांस है। ये बात एक ऐसे वक्त कही गई जब दिसंबर के बाद से दुनिया भर में 320 मिलियन से ज्यादा बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं। यूनिसेफ के तालीम से मुतालिक चीफ ने ये बात बताई। उन्होंने कहा कि किसी भी कीमत पर स्कूल्स बंद नहीं होने चाहिए। ईरान के सदर हसन रूहानी ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर इल्जाम लगाया है कि वो कोविड-19 से मुकाबला करने के लिए ईरान को जरूरी मेडिकल सामान और दवाएं और वैक्सीन खरीदने से रोक रहे हैं। रूहानी ने कहा कि व्हाइट हाउस की शैतानी टीम अपने जालिमाना कदमों से ईरान के बुजुर्गों और माजूरों को भी नहीं बख्श रही है। एक कैबिनेट मीटिंग से खिताब करते हुए रूहानी ने कहा कि अमरीकी हुकूमत ने हमारे लिए कई मसाइल पैदा किए और हमें इस कदर परेशान किया कि हम दवाओं के लिए भी दरबदर की ठोकरें खाने के लिए मजबूर हो सकते थे। रूहानी ने यह भी कहा कि इसके बावजूद ईरान कोविड-19 वैक्सीन खरीदने का दम रखता है और इसके लिए उसके पास जरूरी रकम है। इसराइल में फाइजर कंपनी की कोविड वैक्सीन पहुंचना शुरू हो गई है। वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने यह ऐलान किया। उन्होंने कहा कि ये इसराइल के लिए खुशी का मौका है। इंडोनेशिया में एक दिन में 171 कोविड मौतें हुई। रशिया में 26,109 नए केस पाए गए, 559 नई मौतें भी हुई। जर्मन चांसलर एंजेला मर्केल ने कहा है कि क्रिसमस के मौके पर दुकानें बंद की जाएंगी और ये पाबंदियां 10 जनवरी तक होंगी। यूक्रेन में कोरोना वायरस की वजह से 276 मौतें हुई हैं। ये अब तक की एक दिन की सबसे ज्यादा मौतें हैं। बरतानिया के वज़ीर-ए-आज़म बोरिस जॉनसन यूरोपीय काउंसिल की सदर उर्सुला वैन डेयर के साथ हंगामी मीटिंग के लिए ब्रुसेल्स पहुंच गए हैं। ये दौरा एक ऐसे वक्त हो रहा है जब ब्रेग्जिट के सिलसिले में एक ट्रेड डील पर बातचीत नाजुक मरहले में है। इंडोनेशिया में लाखों लोगों ने कोविड-19 वबा के दरमियान वोट डाले। कोविड-19 दौर में ये पहले इलेक्शंस हैं जो इंडोनेशिया में हो रहे हैं। 100 मिलियन से ज्यादा लोग इन इलेक्शंस में वोट देने के अहल हैं। 24 जिलों और 37 शहरों में तकरीबन 3 लाख पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। ये इलेक्शंस सितंबर में होने वाले थे, लेकिन वबा की वजह से उन्हें मुलतवी किया गया। इंडोनेशिया में अब तक 5,80,000 से ज्यादा लोग वायरस से मुतासर हुए हैं और 18,000 लोगों की मौत हुई है। ह्यूमन राइट्स वॉच ने कहा है कि चाइना डेटा का इस्तेमाल करते हुए उइगर मुसलमानों को निशाना बना रहा है। इंसानी हकूक की तंजीम ने कहा कि इस डेटा की बुनियाद पर लोगों को चुन चुन कर गिरफ्तार किया जा रहा है। इंसानी हकूक की तंजीम ने कहा कि नकाब पहनने या बुर्का पहनने, कुरान पढ़ने और हज पर जाने वाले लोगों की तफसीलात का एक डेटा तैयार किया गया है। चाइना की हुकूमत इस तरह के इल्जामात को रद्द करती है। सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के वकीलों ने अमेरिका की एक अदालत में दरखास्त दाखिल करते हुए कहा है कि इस बात का कोई सबूत नहीं है कि MBS ने सऊदी अरब के साबिक इंटेलिजेंस ऑफिसर को हलाक करने के लिए कातिल दस्ता भेजने का हुक्म दिया था। इन वकीलों ने यह भी कहा कि मोहम्मद बिन सलमान को अमेरिकी अदालत में कानूनी कार्रवाई से छूट हासिल है।
106 صفحات کی یہ درخواست اگست کے مہینے میں داخل کی گئی تھی۔ سابق کراؤن پرنس محمد بن نائف کے ایک سابق مددگار الجابری کی طرف سے یہ درخواست داخل کی گئی تھی۔ 2017 میں محمد بن نائف کو ہٹا کر محمد بن سلمان کو کراؤن پرنس بنایا گیا تھا اور تب سے MBS عملاً سعودی عرب کے حکمراں ہیں۔ الجابری نے جو انٹیلیجنس عہدیدار رہ چکے ہیں اور جلا وطن ہے، کہا کہ انہیں ایسی ٹھوس خبریں ملی ہیں کہ محمد بن سلمان نے ان کے خلاف ٹائیگر اسکواڈ بھیجنے کا حکم دیا تھا۔ کشمیر کے پلوامہ میں سیکیورٹی فورسز کے ساتھ ایک جھڑپ میں 3 ملیٹنٹس ہلاک ہو گئے۔ پولیس نے بتایا کہ ملیٹنٹس کی موجودگی کے بارے میں ایک خبر پر یہ آپریشن شروع کیا گیا۔ آپریشن کے دوران سرچ پارٹی پر فائرنگ کی گئی، جس کا جواب دیا گیا اور انکاؤنٹر ہوا۔ مارے گئے ملیٹنٹس کی پہچان ابھی نہیں کی گئی ہے، لیکن بتایا گیا ہے کہ ان کا تعلق البدر تنظیم سے ہے۔ فائرنگ کے تبادلے میں ایک سویلین بھی زخمی ہوا۔ اس دوران بارامولہ میں کیے گئے گرینیڈ حملے میں 3 سویلین زخمی ہوئے۔ IGP کشمیر نے بتایا کہ بارامولہ کے پٹن علاقے میں گرینیڈ حملہ کیا گیا۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ کسانوں نے حکومت کی نئی تجویزیں رد کر دیں، احتجاج تیز کرنے کا اعلان۔ پورے ملک کے کسانوں سے کہا دہلی آئیں۔ بارہ دسمبر کو ٹول پلازاز پر قبضہ کر لیا جائے گا۔ دہلی جے پور ہائی وے بلاک کر دی جائے گی۔ بحران حل کرنے کے لیے امت شاہ کی کوششیں ناکام۔ حکومت نے MSP برقرار رکھنے کے لیے تحریری یقین دہانی کرائی تھی۔ عرب ملک امریکہ یورپ کی مداخلت کے بغیر ایران سے سیدھے بات چیت کریں، جواز ظریف نے کی پیشکش۔ امریکہ ہتھیار بیچنے کے لیے یمنیوں کا قتل عام کرا رہا ہے، الحوثی لیڈر نے لگایا الزام۔ امریکہ کے کووڈ کیس 15 ملین ہو گئے۔ بائیڈن نے کہا پہلے 100 دنوں میں 100 ملین ویکسینز دیے جائیں گے۔ امریکہ ایران کو ویکسین اور دوائیں خریدنے سے روک رہا ہے، حسن روحانی نے لگایا الزام۔ انڈیا میں 32,000 نئے کووڈ کیس۔ حیدرآباد میں 64 بیرونی سفارتکاروں کو ویکسین بنانے والی کمپنی کا دورہ کرایا گیا۔ کشمیر کے پلوامہ میں جھڑپ، البدر کے 3 ملیٹنٹس ہلاک۔ بارامولہ میں گرینیڈ حملہ، 3 سویلین زخمی۔ یہ تھی آج کی خبریں۔ اب شجیع اللہ فراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔